اس کاروان خیر میں آگے چلے رسول، پیچھے تھی ممکنات کی ایک مالکن بطول، خیر النساء کے بعد علی نور با اصول، سرور کے پاک ہاتھ میں عصمت کا پاک پھول، میں پیانا سرور کے پاک ہاتھ میں عصمت کا پاک پھول، لپٹا ہوا نبی سے نبوت کا زین تھا، سینے میں دل تھا دل میں دھڑکتا حسین۔